अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान पीर उमैर। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आप देख रहे हैं बिग आई हाउस ऑफ ड्रीम। आज का जो वीलॉग है वो है इमरान खान साहब, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर। उन्होंने एक सेशन स्टार्ट किया जिसमें सुबह उन्होंने लाइव जो है कॉल्स ली, लोगों से गुफ्तगू की, उनके मसले मसाइल सुने और कई हद तक उन मसलों को सॉल्व करने की कोशिश की और उनको कहा कि जो अपना उन्होंने पैगाम देना चाहा वो दिया। इसी ड्यूरेशन के अंदर एक कॉल आई खातून की, जब उन्होंने बात की कि पाकिस्तान के अंदर डॉलर तो अब नीचे की तरफ जा रहा है, प्राइस कम हो रही है, लेकिन महंगाई जो है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। इसकी क्या वजूहात हैं, ऐसा क्यों है? इस पे इमरान खान साहब ने और खातून ने क्या गुफ्तगू की, ये आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आप मज़ीद अपडेट रह सकें। इस ड्यूरेशन के अंदर उसने एक बड़ी ज़बरदस्त बात की कि इमरान खान साहब, आप जो हमेशा से कहते आए थे कि घबराना नहीं, आप अब की बार हमें मौका दें कि हम घबरा लें, क्योंकि जो जिस तरीके से ये महंगाई बढ़ रही है, इसके ऊपर हम अब हमारा गुजारा नहीं है। तो ये ज़रा पहले कॉल सुने कि वो बात क्या कर रहे हैं और फिर उसके बाद हम गुफ्तगू करते हैं कि इसको में आया इमरान खान साहब ने जवाब क्या दिया था। पहले ज़रा वो कॉल सुने, वो खातून क्या बात कर रही हैं। 00 जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। मैं अमरीन कयूम बात कर रही हूँ इस्लामाबाद से। मैं एक हाउस वाइफ हूँ। मेरे हस्बैंड प्राइवेट जॉब करते हैं। मैं महंगाई के बारे में बात करना चाहती हूँ कि महंगाई जो है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और गुजारा मुश्किल हो रहा है। हम बच्चों के स्कूल की फीस दें या घर का खर्चा चलाएं। और अब तो अगर आप देखें तो डॉलर की जो प्राइस है वो भी कम हो गई है और जो रुपए की वैल्यू है वो भी मुस्तहकम हो गई है। और दूसरी बात यह कि अब तो रमज़ानुल मुबारक भी आ रहा है, लेकिन जो है बेसिक कमोडिटीज़ की प्राइस बिल्कुल कम नहीं हो रही है। तो खुदारा आप अपना वादा पूरा करें और महंगाई को कंट्रोल करें। अगर आप ये नहीं हो सकता तो फिर आप जो डे फर्स्ट से कह रहे हैं कि आपको घबराना नहीं है, तो फिर आप हमें घबराने की इजाज़त दे दें। जी अमरीन, बिल्कुल आपने वो बात की जो कि आप यकीन करें कि अब तक हमारी सिर्फ़ और सिर्फ कंसंट्रेशन, अगर बाकी सारी चीज़ें एक तरफ हैं तो महंगाई एक तरफ है। और महंगाई के अंदर आपने थोड़ा सा समझना है, क्योंकि महंगाई तो कई चीज़ों की है ना। कई चीज़ों की महंगाई ऐसी है जो कि हम एडमिनिस्ट्रेशन की वजह से ठीक कर सकते हैं। मसलन एक यानी अगर एक दुकान में एक कीमत आ रही है और दूसरी दुकान और कोई कीमत दे रही है और चीज़ तो वही है, तो यहाँ तो एडमिनिस्ट्रेटिव स्टेप्स ले सकते हैं और हम पूरा इसके ऊपर भी ज़ोर लगा रहे हैं। एक महंगाई ये, और ये भी आपने समझना है, वो महंगाई ये है कि एक किसान सब्जियाँ या जो भी अपनी पैदावार है वो एक कीमत के ऊपर वो लेके जाता है मार्केट के अंदर, लेकिन उस मार्केट से जब वो चीज़ जाती है शहर में यानी रिटेल में, यानी जब आपके पास पहुंचती है तो उसके अंदर एक बहुत बड़ा फ़र्क आ जाता है। वो किसान बेचारे को पूरे पैसे नहीं मिलते। मैंने किसानों को मिला जाके, तो किसानों ने कहा जी हमारा तो मुश्किल से खर्चा पूरा हो रहा है जो हम अपनी पैदावार या जो सब्जियां बता रहे थे, लेकिन वही सब्ज़ी जब वो जा रही है शहर के अंदर तो वहाँ वो दुगनी से भी ज़्यादा कीमत पे बिक रही है। तो जो बीच में मिडल मैन है वो बहुत बड़े पैसे बना रहा है। इसका अब हम एक तोड़ लेके आए हैं और इंशाअल्लाह ये शुरू भी हो गया। हमने आहिस्ता आहिस्ता एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं कि हम डायरेक्टली वो जो मंडी से एक इस तरह चीज़ करें कि डायरेक्टली वो चीज़ें जाएंगी लोगों के पास और वो किसान को भी ज़्यादा पैसा मिल जाएगा और जो लोग हैं, जो शहर के अंदर लोग, उनके लिए भी कीमतें कम हो जाएंगी। ये एक पूरी नई चीज़ कर रहे हैं क्योंकि एक नया सोच लेके आ रहे हैं और ये शुरू हो गया। लाहौर में हमने अब कई जगह शुरू किए हैं या अब इस्लामाबाद में शुरू करने लगे। ये शहरों के अंदर अब हम करने लगे, इससे भी फ़र्क पड़ेगा। एक तीसरा तरीका है, एक तीसरी वजह है, वो है जो मैं शुरू में आपको कहता हूँ कि जब रुपया, मसलन हमारा रुपया अब आप हमारे आने के बाद 107 रुपया था, हमारे आने से पहले रुपया 124 था, लेकिन उससे 6-7 महीने पहले 107 का था। यानी 2018 की शुरू में तकरीबन 107 रुपए का डॉलर था और वो 2018 के बाद वो बढ़ते बढ़ते पहुंच गया 160 रुपए पे। और अब अल्लाह का करम है कि हमारी इकॉनमी स्टेबल हो रही है तो रुपया भी मजबूत होता जा रहा है। इसका आपको इफेक्ट आएगा। मसलन इमीडिएटली इफेक्ट तो आ गया ना कि डीजल की कीमत गिर गई,
آپ کو پیٹرول کی قیمت نیچے آ گئی تو یہ تو آپ کو افیکٹ نظر آ گیا جب روپیہ مضبوط ہوا. لیکن اس کی جو جب 107 سے 150 روپے پہ بھی گیا تو اس کا افیکٹ کس کے اوپر پڑا؟ بجلی کے اوپر پڑا. آدھی بجلی بنتی ہے تیل سے، تیل ہوتا ہے امپورٹ. پھر جو بجلی کے سارے کانٹریکٹ سائن کیے گئے ہیں وہ ہیں سارے ڈالرز کے اندر، ہمارے سے پہلے کے کانٹریکٹ سائن کیے گئے ہیں. تو وہ کیونکہ ڈالر کے کانٹریکٹس ہیں وہ ایک دم اس کے اوپر بھی افیکٹ پڑ گیا. جیسے ہی ڈالر مضبوط ہوا روپیہ گرا ادھر بھی قیمت بڑھ گئی. پھر جب ڈیزل مہنگا ہوا ساری ٹرانسپورٹ مہنگی ہو گئی، ساری چیزوں کے اوپر اس کا کاسٹ چلا گیا. پھر جو باہر سے ہم چیزیں امپورٹ کرتے ہیں، باہر سے چیزیں سب سے بڑا تو جو عام لوگوں کو آپ کو افیکٹ کرتا ہے گھی. اب تقریباً 70% ایڈیبل آئل امپورٹ کرتے ہیں 70% جو گھی کے اندر جو تیل جاتا ہے وہ امپورٹ کرتے ہیں. پھر دالیں، سب سے افسوسناک چیز یہ ہے کہ ہم نے ابھی تک ایک وہ زرعی ملک، ہم 70% دالیں اپنی امپورٹ کرتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں مہنگی ہو گئی. اور ایک اور مسئلہ آیا کہ ہمیں گندم جو کہ پاکستان میں ہمیشہ ہوتی تھی، وہ ہماری آبادی کیونکہ بڑھتی گئی ہے، جو گندم پاکستان میں تھی اس کے اندر خسارہ آ گیا. ایک تو بارشیں غلط ٹائم پہ ہو گئی تو ہمیں ایک سال کے اندر 40 لاکھ ٹن گندم امپورٹ کرنی پڑی. اور اس کے علاوہ گندم امپورٹ اور اس کا سارا امپیکٹ پڑا، یعنی جیسے آپ گندم امپورٹ کرتے ہیں تو وہ مہنگی، باہر سے مہنگی آئی یہاں سے، تو اس کا بھی امپیکٹ پڑا. تو جو امپورٹس مہنگی ہوئی روپے گرنے سے ایک وہ ہو گئی. پھر ایک بدقسمتی سے ایک اور اب چیز ہم نے آہستہ آہستہ انکوائریز میں پتہ چلا. وہ کیا ہے؟ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں مافیاز. یہ امرین آپ نے سمجھنے کی بات ہے. یہاں پاکستان میں وہ لوگ بیٹھے ہوئے، قائد اعظم نے بھی ان کی بات کی تھی، جو ذخیرہ اندوزی کر کے قیمتیں اوپر بڑھاتے ہیں. یہ مافیاز بیٹھے ہوئے تھوڑے سے لوگ ہیں، یہ سٹا کھیلتے ہیں. عموماً تو چیز تب مہنگی ہوتی ہے جب اس کی سپلائی کم ہو جائے. مثلا اگر کمی ہو جائے کسی چیز کی، اگر چینی کی کمی ہو گئی تو زیادہ لوگ چینی مانگیں گے، اس کی قیمت اوپر چلی جائے گی. لیکن یہاں چینی پڑی ہوتی ہے، ذخیرے پڑے ہوتے ہیں چینی کے، لیکن قیمت اوپر جانی شروع ہو جاتی ہے. ایک وقت پہ چینی انہوں نے کہا جی اتنی زیادہ ایکسپورٹ کرو، چینی ایکسپورٹ کرنی شروع کی، وہ چینی کی قیمت اوپر چلی گئی. سو اس کا کوئی کنیکشن نہیں ہے. یہ جان بوجھ کے مافیاز بیٹھے ہیں جن کے پیچھے پہلی دفعہ پاکستان میں ہم اب جا رہے ہیں. میں یہاں شہزاد اکبر کو بلایا ہوا ہے. یہ آپ کو اصل میں کیونکہ پوری انکوائری کی گئی اس کے اوپر، ایف آئی اے نے پوری اس کے اوپر انکوائری کر کے تو رپورٹ لے کے آئے کہ کس طرح آرٹیفیشلی چینی کی قیمت اوپر کی جاتی ہے، لوگوں کا بیچاروں کا خون چوسا جاتا ہے. تھوڑے سے لوگ ہیں جو کہ کیسے اربوں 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 روپیہ بناتے ہیں اس سے. اور یہ آٹے کے اوپر بھی ہمیں جب اس کے اوپر بھی ایک رپورٹ ہے کہ کیسے وہاں بھی ذخیرہ اندوزی کر کے تو آٹے کی قیمت اوپر لے جائی جاتی ہے. تو یہ میں صرف آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں، اس کے مختلف طریقے ہیں. لیکن یہ آپ یقین کر لیں امرین، گھبرانے کی آپ کو ضرورت اس لیے نہیں ہے کہ سارا وقت ہم اس کے اوپر کام کر رہے ہیں. یا تو ہمیں گورنمنٹ کو فکر نہ ہو اس کے اوپر سارا وقت ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم یہ کنٹرول کریں. اس کے اوپر جو سب سے بڑی چیز ہم اب کرنے جا رہے ہیں، اس سال ایک پوری نئی ایگریکلچر کی ایک ریولوشنری پالیسی لے کے آ رہے ہیں، جس سے ہم نے اپنا سارا جو ایگریکلچر کا سیکٹر چینج کر دینا ہے. اس میں سے پہلے ہم انفارمیشن ٹیکنالوجی کا استعمال کر کے پہلے سے پتہ چل جائے گا کہ کون سے سیزن میں کس چیز کی کمی ہوتی ہے، تاکہ کسی قسم کی شارٹیج آگے سے نہ ہو، تاکہ شارٹیج کی وجہ سے قیمتیں اوپر نہ چلی جائیں. لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ اس کے اوپر پچھلے ایک سال سے یہ مختلف چیزیں کہ کیا وجہ ہے مہنگائی کے، اس کے اوپر پورا کام ہو رہا ہے. اور انشاءاللہ آپ کو ہم اس کے اوپر قابو پا کے دکھائیں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ کے شامل. یہ تمام چیزیں آپ کے سامنے رکھی، اس کی بیسک وجہ یہ تھی کہ کچھ چیزیں عمران خان صاحب کی ٹھیک ہے کہ، اور کچھ چیزیں عمران خان صاحب کی اس بارے میں یہ کہوں گا کہ آپ اس ٹائم آپ کے پاس حکومت ہے، آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں. آپ بہتر مستقبل کے لیے آپ وہ کام کر سکتے ہیں جو آج سے پہلے کسی گورنمنٹ نے نہیں کیے تھے.
تو خان صاحب ہمیں اب باتوں کی ضرورت نہیں ہے، اب ہمیں امپلیمنٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم نے کس طرح اس ملک کو ٹھیک کرنا ہے، نہ کہ ہم نے یہ سوچنا ہے کہ ہم نے یہ کر دیا، ایف آئی اے جو ہے وہ بنا دی، کمیٹی بنا دی، وہ اس کے اوپر کام کر رہی ہے۔ نہیں خان صاحب، ہمیں آپ کی ضرورت ہے کہ آپ کس طرح ہمارے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، کیونکہ آپ ہمیشہ سے بات کرتے آئے تھے کہ میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں، اور یہ ہم نے دیکھا بھی ہے کہ دھرنوں کے درمیان جب آپ عوام کے سامنے کھڑے ہوئے، یہ اچھی چیز ہے کہ آپ فون پہ لوگوں کے مسئلے سن رہے ہیں، اور لیکن یہ ہے کہ اب ہمیں اس کے اوپر آپ کو جو ہے نا وہ کام کرنا پڑے گا، اور یہ ایکشن پلان کرنا پڑے گا، ہمیں جو ہے ایکشن چاہیے، ٹھیک ہے؟ اب ہمیں یہ نہیں چاہیے کہ بس آپ نے سن لی اور اس کے اوپر کچھ کام نہیں ہو رہا، اب ہمیں کام چاہیے۔ اسی امید کے ساتھ کہ آپ کو آج کا ویلاگ پسند آیا ہوگا، اپنے میزبان پیر عمیر کو اجازت دیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، خدا حافظ۔